بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ آج کی ہماری ویڈیو کا موضوع آم یعنی کہ مینگو کے بارے میں ہے۔ ناظرین چلیے شروع کرتے ہیں ویڈیو۔ ناظرین آم یعنی مینگو کو ایشیائی پھلوں کا بادشاہ بھی کہتے ہیں۔ آم مختلف شکلوں، رنگوں اور جسامت میں ملتا ہے۔ آم کا اصل وطن بھارت کا صوبہ آسام سمجھا جاتا ہے۔ آم کی لکڑی سے فرنیچر، کھڑکیاں وغیرہ بنتی ہیں۔ آم دو اقسام کا ہوتا ہے، پہلا تہمی اور دوسرا کلمی۔ آم کم از کم 450 اقسام میں دستیاب ہے۔ آم کا درخت مئی سے اگست تک پھلتا ہے۔ ناظرین پاکستان میں آم سب سے زیادہ پیدا کرنے والے صوبہ پنجاب ہے اور دوسرے نمبر پر سندھ ہے۔ ناظرین آم کی پیداوار میں نمایاں ممالک بھارت اور پاکستان ہیں۔ ناظرین اگر آم کی تاثیر کو دیکھا جائے تو آم جتنا زیادہ میٹھا ہوگا اتنا ہی گرم ہوگا، اور آم جتنا ہی زیادہ ترش ہوگا اتنا ہی کم گرم ہوگا۔ ناظرین اگر آم کے فوائد کی طرف نظر ڈالی جائے تو آم کے فوائد میں آم کا پہلا جو فائدہ ہے، آم ناظرین خون پیدا کرتا ہے اور صاف بھی کرتا ہے۔ ناظرین آم وزن بڑھانے میں بھی مدد کرتا ہے، اور ناظرین آم سب سے آم کی جو خاص بات ہے تو بڑھاپے سے بھی روکتا ہے، اور آم رنگت صاف کرتا ہے، نکھارتا ہے۔ آم دل کی بیماریوں اور جگر کی بیماریوں کے لیے بھی مفید ہے۔ ناظرین اگر آم کے استعمالات دیکھے جائیں، آم چٹنی، اچار، ادویات، چاٹ، جلی، شربت، آئس کریم اور گولیاں، فرنیچر وغیرہ میں استعمال ہوتا ہے۔ ناظرین اگر آم کے غذائی اجناس پر نظر ڈالی جائے تو آم میں وٹامن اے، بی اور وٹامن سی اور کاربوہائیڈریٹ، فاسفورس، فولاد، لمحیات، چکنائی اور کلشم وغیرہ پائی جاتی ہے۔ ناظرین امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کی تفصیلات آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں ناظرین ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔